السلام علیکم دوستو، سیالکوٹ پجن کلب میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو آج ہی ہم نے ایک بچہ پکڑا، زیرو کلی کا بچہ ہے، اور یہ صبح صبح ہی آ کر بیٹھ گیا تھا، کسی کا شاید رات رہا ہے۔ بہت ہی خوبصورت بچہ ہے، سوچا دوستوں کو شو کروائیں۔ اگر کسی بھائی کا کسی دوست کا ہوا تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے، جس کا بھی ہوگا اس کو مل جائے گا یہ۔ اب اس کی آنکھ کا شو کرواتا ہوں بچے کی، ماشاءاللہ سے ابھی زیرو کلی کا بچہ، آنکھ کلیئر نہیں ہے اس کی، جیسے یہ کلیاں جھاڑے گا یہ اس کی آنکھ کلیئر کرتا جائے گا۔ یہ اپنے یہ اس کے پر ہیں جی، پر تو باندھے ہوئے ہیں، پر دیکھیں۔ ماشاءاللہ سے ہڈی جوڑ کا بہت ہی مضبوط ہے یہ، یہ دیکھیں بند جوڑوں کا مالک ہے۔ اور یہ پنجے دیکھیں اس کے،